अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। आज सारा दिन छुट्टी थी, आपके साथ मेरी गपशप भी लगी है और मुझे बड़ा मज़ा भी आया है। बड़ी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर की हैं, तो उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और 12 रबीउल अव्वल की जो है ना, ये पाकिस्तान में मेरा ख्याल है पहले छुट्टी हुई है। पहले होता था लेकिन छुट्टी नहीं होती थी। तो आमद मुस्तफ़ा मरहबा मरहबा, ठीक है जी। तो अच्छा दिन गुजरा है, मौसम भी अच्छा हो गया है और अब थोड़ी बहुत जो है ना वो सर्दी का मौसम आ रहा है। अब इस वक्त मैंने पंखा बंद किया हुआ है, एसी भी बंद किए हुए है, तो थोड़ा माहौल ठीक है। बाहर भी हल्का हल्का ठंड है। जिस चीज़ को ऐसे दरवाजे को, कुर्सी को हाथ लगाओ तो वो ठंडी, गाड़ी को हाथ लगाओ ना वो ठंडी लगती है। तो ये ठंड का मौसम आ गया है और आई एंजॉय ठंड। मुझे ठंड प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। ठंड प्रोग्राम, सारा सारा प्रोग्राम ही ठंड प्रोग्राम होना चाहिए, कूल चिल बिल्कुल। तो आए पहले तो देखते हैं कि जनाब आज हम क्या खा रहे हैं और क्या पी रहे हैं। आज हम जो चीज़ खा रहे हैं वो बिल्कुल थोड़ी सी चीज़ है, लेकिन आपके मुंह में ज़रूर पानी आएगा। चीज़ बिल्कुल थोड़ी सी है, ठीक है ना जी। वो मिठाई है और आप ये देखें कि हम क्या खा रहे हैं जी। ये देखें, हाँ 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 हाँ, ये एक गुलाब जामुन है सर जी। ये गुलाब जामुन है, ये एक ही गुलाब जामुन है, देख लें ये एक है। लेकिन ये आपकी तरफ से मैं आधा आपकी तरफ से खाऊंगा और आधा अपनी तरफ से खाऊंगा, और आप देखें कि आपके मुंह में आज पानी आता है कि नहीं आता, ठीक है। ये देखा है, बहुत मज़े का होगा इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाह। ये आपके हिस्से का था और ये अब होगा मेरे हिस्से का। तो ये देखें, लो जी। और अब आपकी ये घूमती चाय नियाजी को इंशाल्लाह इसी साल भगाए, नवाज शरीफ को इसी साल वापस लाए, मज़ा भी आए और इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान के हालात बेहतर कराए। ये घूमती चाय नियाजी का जो है ना तख्ता उल्टेगी, आप देख रहे ना, ये घूमती चाय ही नियाजी का तख्ता उल्टेगी। सियासी तौर पे कह रहा हूँ, सियासी तौर पे, ठीक है जी। क्योंकि जो घूमती चाय है ना, अब नियाजी को खूब समझ गई है कि ये कितना बड़ा ड्रामेबाज है और किस तरह मदीना की रियासत का नाम लेके तो ऐसी बातें करता है कि लोग जनाब भूख से मर रहे हैं, और वो मदीना की रियासत का नाम लेके तो लोगों को मिसगाइड कर रहा है। अपने जनाब वो इलेक्शन का जो वोट है वो बढ़ाना चाहता है इसी वजह से, ठीक है। और जो पंगे उसने लिए हुए हैं ना, ये इस पंगे के पीछे भी कोई, ये जो DGISI का पंगा इसने लिए हुए है, इसके पीछे भी सियासी चाल है कोई। ये चालों के ज़रिए जो है ना वो चलता है, चालें, चाहे वो जंतर मंतर वाली चालें हों, चाहे ये चालें हों। अब कुछ लोग कह रहे हैं जी कि वो इमरान खान की जुर्रत तो नहीं है ना, ये तो सबको पता है कि इमरान की जुर्रत ही नहीं है कि फ़ाइल पे साइन न करे। लेकिन किसी ने कहा है सितारों की चाल देख के, और जो मरीम नवाज़ कहती है जी तोता फाल देख के वो करता है, तो इसकी तरफ भी काफ़ी लोगों की तवज्जो जा रही है कि जनाब वो आप ये कोई देख रहा है, सितारों की चाल देख रहा है, कोई डेट देख रहा है, ठीक है ना। जैसे वो अंग्रेज़ों में कहते हैं ना, 13 नंबर बिल्डिंग ही नहीं बनाते, वो 13 नंबर अनलकी नंबर होता है। तो इमरान भी इन्हीं चीज़ों का है, उसको तो कोई नहीं ना पता लगता यार। इस्लाम वगैरह की तो इधर से बातें करता है ऊपर ऊपर से, उसको इस्लाम का क्या पता है इमरान को। चले छोड़े, अब आप बात करते हैं जी, ये चाय पी के फिर बात करते हैं DGISI की। बिस्मिल्लाह। ये जो है ना, ये भी मैं ख़त्म ही कर दूं, ये भी ख़त्म ही करने लगा बस। तो आज की रात जो है ना वो बड़ी भारी है।
کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان 12 بجے رات کو جو بھی چلا ولا کاٹنا ہے جو مریم نواز کہتی ہے اس کا اس نے دستخط کر دینے ہیں 12 بجے۔ اس کو کہا گیا ہے کہ نہ وہ جو ہے نا منگل ہو نہ بدھ ہو تب کام سود ہوگا۔ ایسے ہی ہوتا ہے نا، پرانے زمانے میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے، ہم وہ بہت پرانی کو قدیم ہسٹری جو پڑھے نا تو اس میں کئی دفعہ کئی بادشاہ ایسے پاگل آئے ہیں نا سر، پاگل بادشاہ آ جاتے تھے کئی، سارے عقل مند تھوڑے ہی ہوتے ہیں۔ یہ عمران نیازی سمجھ رہا ہے کہ میں وزیر اعظم بن گیا ہوں تو پتہ نہیں کیا چیز بن گئی بھئی۔ چودھری شجاعت کو مل لو، وہ بھی سابقہ وزیر اعظم ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب پھر رہے ہیں، یوسف رضا گیلانی صاحب پھر رہے ہیں، ادھر تھوڑے پھر رہے ہیں، آپ جا کے کسی سے بھی مل لو۔ تو بات یہ ہے سر کہ آج رات 12 بجے عمران نیازی صاحب ٹھیک 12 بجے جدوں سوئی تے سوئی چڑھے گی نا تو اس نے دستخط کر دینے ہیں۔ ایک تو اس نے کر دینے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ عمران خان اس میں بالکل پھنس چکا ہے، دستخط کرتا ہے تو بھی پھنس گیا، نہیں کرتا تو بھی پھنس گیا۔ بس یہ وہ کہتے ہیں نا جی کہ یہ اب نگل بھی نہیں سکتا اگل بھی نہیں سکتا، یہ ایسا ماحول بن گیا اور یہاں سے اس کا زوال کا سبب بھی بن رہا ہے، کیونکہ یہ بے شک آرمی جو ہے نا ہماری جو فوج ہے وہ بالکل نیوٹرل بھی ہو جائے، عمران خان کی حکومت نہیں رہتی، پھر اس کو جناب نہ ایم کیو ایم والے بھی ایسے اڑ کے چلے جائیں گے، وہ کاف لیگ والے کی، اور یار یہ نہ بھی نہ اڑیں تو خود پی ٹی آئی کے اندر اتنے بڑی گروپ بندی ہو چکی ہے، وہ خود اڑنے کو ایسے پر تول کے بیٹھے ہیں سارے ہی، تو وہ اڑ جائیں گے بالکل۔ اب نون لیگ نے کل سے جو بڑا زبردست پروگرام بنایا ہے، اللہ کرے اس کے اوپر وہ قائم رہے اور اس کے اوپر وہ ایک پیج پہ رہیں، اور جو ہے نا مریم نواز بھی آگے نکلیں، تو یہ جنوری اور دسمبر جو ہمارا طوطا ہے نا، ہمارا یہ شیر ہے، عمران خان نے طوطا پالا ہوا ہے نا، ہم نے یہ شیر پالا ہوا ہے، یہ بتا رہا ہے کہ دسمبر تک میاں صاحب بھی آ رہے ہیں تو عمران جا رہے ہیں، یہ بتا رہا ہے۔ یہ بتاؤ بھئی عمران جا رہا ہے؟ کہتا ہے ہاں۔ میاں صاحب آ رہے ہیں؟ ہاں آ رہے اس نے بھی بتا دیا ہے، ٹھیک ہے نا دوستو۔ تو ہماری اس ویڈیو والی اس جو گھومتی چائے والی ویڈیو ہے اس کو آپ پسند کرتے ہیں، ہاں میں دیکھوں کہ آپ کن دوستوں کے نام یہ کرنی ہے، تو وہ میں بھول رہا تھا، تو یہ کتاب میں نام میں نے کچھ لکھے ہوئے ہیں، آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو جناب اس دن میں نے وہ بلال یاسین کہہ دیا تھا، وہ بندے نے کہا جی کہ میرا نام دلاور یاسین ہے، اس لیے میں کہتا ہوں نا لکھ کے بھیجا کریں، بولنے میں کئی دفعہ ہو جاتا ہے۔ تو دلاور یاسین گجراوالا سے آپ کے نام گھومتی چائے، اٹلی سے ہمارے دوست انور صاحب ہمیں میسج بھی وائس میسج بھی کرتے رہتے ہیں، پیار محبت کرتے ہیں، اور رانا عدنان صاحب ہیں جی کراچی کے، انہوں نے کہا جی کہ میرے بھتیجے حسن نعیم کے لیے اور میرے بھائی جو ہے مصطفیٰ اور مسز مصطفیٰ کے لیے بھی آپ چاہے ان کے نام کریں، تو آج ہم چاہے ان کے نام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اسی طریقے سے مسقط سے افضل صاحب نے کہا جی کہ تسی سانو بھول گئے ہو یا ساڑے تے ناراض ہو، اور میں نے کہا نہیں جی میں کسی سے ناراض نہیں ہوں، مینوں ٹائم نہیں ملتا یہ اب نیٹ بند کر کے ویڈیو بنا رہا ہوں، ادھر ہی کالیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور محمد ایوب پشاور سے انہوں نے بھی میسج کیا ہے کہ سر جی ساڑا نام بھی لے لو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بھی نام لیں گے اور آپ کے لیے مزے مزے کے پروگرام کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ ہماری گھومتی چائے کو پسند کرتے ہیں، وہ بھی ہم انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ آپ جو میرے باہر کے دوست ہیں نا، ادھر کے بھی موسٹ ویلکم، میرا اسٹوڈیو بنا ہوا ہے، میرے آفس میں اسٹوڈیو ہے جسٹ یہ قانونی ٹی وی کا۔ جو میرے باہر کے دوست آتے ہیں، باہر کے بہت زیادہ دوست آتے ہیں، وہ چونکہ سال میں ایک دفعہ یا 2 سال میں ایک دفعہ آتے ہیں، وہ آئیں تو مجھ سے ضرور رابطہ کریں، میں ان کا انٹرویو کرنا چاہتا ہوں قانونی ٹی وی کے حوالے سے، ٹھیک ہے۔ باہر کے دوستوں کے لیے وہ بے شک اپنا مجھے شیڈول تھوڑا سا بتا دیں گے، تو ان کا ہم ایسے میں پاس بٹھا کے، جیسے یہ شیر کو بٹھایا ہوا ہے نا، ایسے پاس بٹھا کے ان کا انٹرویو کروں گا
اور پھر ان کے کمنٹس وغیرہ آپ دیکھیں گے اور تجربہ یہ بھی سارا کرنا ہے ہم نے. ٹھیک ہے جی. تو امید ہے آج کی ویڈیو میں میرے پاس باتیں بہت ہوتی ہیں تو لیکن میں لمبی نہیں کرتا. 10 منٹ کی ویڈیو ہو جائے تو میں نفسیاتی طور پہ کہتا ہوں بھائی انہوں کٹ کرو, تو اس کو میں کٹ کر رہا ہوں. کٹ.